نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا اعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر ان شانئك هو الابتر صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم میرے انتہائی واجب الاحترام ناظرین اور سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کے ساتھ نورید فاطمہ اور آج سے انشاءاللہ العزیز ہم ایک سلسلہ شروع کر رہے ہیں ذکر کربلا کے نام سے جس میں ہم یاد کریں گے ان سرفروشان اسلام کو جن کی وجہ سے آج ہم تک اسلام پہنچا اور آج ہم مسلمان ہیں میری مراد خانوادہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے میری مراد جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید الشہداء سیدنا امام علی مقام علیہ السلام اور ان کے ساتھ ان کے رفقاء نے ان کے ساتھ ان کے جتنے بھی مددگار تھے اہل بیت اطہار کی وہ جو نفوس قدسیہ تھے چاہے وہ تھے یا ان کے دوست احباب تھے یا ان کے ساتھ ملنے والے تھے اس تمام حسینی قافلے کی ہم یاد کریں گے کیونکہ قرآن کریم میں سورہ فاتحہ کے اندر ہی ہم بار بار اللہ تعالیٰ سے ہر نماز کی ہر رکعت کے اندر ایک ہی راستہ مانگتے ہیں کہ باری تعالیٰ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم تو قرآن خود کہتا ہے کہ یہ انعام یافتہ بندے کون ہیں یہ انبیاء ہیں صدیقین ہیں شہداء ہیں اور صالحین ہیں نبوت کا وہ فریضہ جو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر آ کر ختم ہوا سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 کے اندر اللہ تعالیٰ نے جہاں مہر لگا دی ختم اللہ کہ یہ خاتم النبیین ہیں تو اللہ تعالیٰ نے جن کو خاتم النبیین بنا کر بھیجا ان کے اس پیغام اور اس مشن کو جب وقت کے فرعون اور وقت کے جو اپنے طاقت کے اور اقتدار کے نشے میں دھت تھے جب انہوں نے اس نظام کو تخت و تاراج کرنے کی کوشش کی تو پھر شاہ است حسین جس کی اللہ تعالیٰ نے جس کو یہ مقام عطا کیا تھا بادشاہ است حسین جس کو بنایا تھا پھر وہ حق کا کے بنائے لا الہ است حسین بننے کے لیے اپنے تمام خانوادے کے ساتھ میدان کرب و بلا کی طرف نکلے وہاں تک پہنچے اور نہ صرف نکلے اور پہنچے بلکہ وہاں پر حق اور باطل کے درمیان ایک ایسی حد فاصل قائم کر دی کہ آج کے دن تک کوئی حق کو باطل کے ساتھ ملتبس نہیں کر سکا حق کو الگ کر دیا باطل کو الگ کر دیا اور ایک زمانے کو بتا دیا کہ باطل دو ہی پسند ہے حق لا شریک ہے شرکت میان آئے حق و باطل نہ کر قبول یہ ایک پورا سلسلہ ہے جس کو ہم شروع کریں گے اور انشاءاللہ العزیز ہم نہ صرف اس کو 10 محرم الحرام یوم عاشور تک بلکہ اس کے بعد بھی خانوادہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخدرات عصمت سلام اللہ علیہن کے ساتھ کیا ہوا وہ جو بچے رہ گئے تھے وہ ان کے ساتھ کیا ہوا وہ جو ایک دن پہلے تک بیویاں تھیں آج بیوہ بن چکی ہیں 11 محرم الحرام کو ان کے ساتھ کیا ہوا دمشق کے بازاروں نے کیا دیکھا یزید ابن زیاد کے درباروں کے اندر کس کی آواز گونجی آج یہ پیغام ہم تک کس نے پہنچایا وہ ذات ام المصائب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی ذات ہے تو میرے ساتھ سب سے پہلے نیت باندھ لیجئے کیونکہ دائرہ بطول انٹرنیشنل میں میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم مجھے اگر ایک حرف بھی بولنے کی اگر توفیق کہیں سے ملی ہے تو وہ بارگاہ سیدات النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ کے بعد ہر عورت سیدہ کائنات خاتون جنت جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسلام اور آپ کی قربانیوں کی مقروض ہے آج میرے پاس جو کچھ بھی ہے اسی بارگاہ کا دیا ہوا ہے آج میرے پاس اگر حق کی بات کرنے کی کوئی جرت ہے تو وہ علی کی بیٹی نے جو دمشق کے بازاروں میں جو کوفہ کی گلیوں کے اندر اور جو ابن زیاد اور یزید کے دربار میں اپنے خطبات کے ذریعے گھن گرج کے ساتھ حق کو نافذ کیا تھا آج اسی کی خیرات ہے
تو نیت باندھ لیجئے کہ سیدہ زینب سلام اللہ علیہا اور سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام نے جس علم کو 11 محرم الحرام سے لے کر اور اپنی شہادتوں اپنے وصال تک تھامے رکھا اور اس پیغام کو پھر آج کے دن تک اہل حق نے زندہ رکھ کر ہم تک پہنچایا, آج میں اور آپ اسی پیغام کو یاد کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. بہت ہی خوبصورت سوال آج ہمارے حلقہ درود و سلام کے گروپ میں ہمارے ایک لندن سے بھائی ہیں شاہد بھائی, انہوں نے پوچھا کہ کیا یہ ذکر کربلا دین کا حصہ ہے, یہ کرنا ضروری ہے؟ تو سمجھ لیجئے کہ آج یہی میرا عنوان ہے, یہی میرا موضوع ہے کہ ہم ذکر کربلا کیوں کرتے ہیں, ہم ان شہداء کی یاد کیوں مناتے ہیں, ہم ان غازیوں کی داستانوں کو بار بار اپنے بچوں کو کیوں سناتے ہیں, ہم اس سے کیا اخذ کرنا چاہتے ہیں, کیا کشید کرنا چاہتے ہیں. تو میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کے اس خوبصورت حمدیہ کلام کے ساتھ اپنی گفتگو کا آغاز کروں گی. فرماتے ہیں, اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر ہر دا, اس دا نام چتارن والا کسے میدان نہ ہردا, تے جے ویکھاں میں عملاں ولے تے کچھ نہیں میرے پلے, مولا جے ویکھاں تیری رحمت ولے تے بلے بلے بلے, تے اک گناہ میرا ماپے ویکھے تے دیوے دیس نکالا, تے لکھ گناہ میرا اللہ ویکھے او پردے پاون والا, تے عدل کریں تے تھر تھر کمبن اچیاں شاناں والے, تے مولا فضل کریں تے بخشے جاون میں ورگے منہ کالے. اور پھر میرے دل کی آواز فرماتے ہیں کہ میں انا تے تلکن رستہ دیوے کون سنبھالا, میں انا تے تلکن رستہ دیوے کون سنبھالا, دھکے دیون والے بوتے تے مولا توں ہتھ پکڑن والا, تے جنا اندر عشق سمانا فیر نہیں اس جانا, جنا اندر عشق سمانا فیر نہیں اس جانا, تے سونے بھاویں ملن ہزاراں آسانی یار وٹانا, جن کا دل اس دل برو دل ربا وہ جو محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے ان سے لگ جائے پھر ان کو دنیا کا کوئی محبوب محبوب نہیں لگتا. اور فرماتے ہیں کہ خس خس جنا قدر نہ میرا میرے صاحب نو وڈیائیاں, تے میں گلیاں دا روڑا کوڑا تے محل چڑھایا سائیاں. اور اس دعا پر اپنی یہ بات ختم کروں گی کہ رحمت دامی پا الہی, میرا اس ذکر کرنے کا کیا مقصد ہے کہ رحمت دامی پا الہی, باغ سکا کر ہریا تے بوٹا آس امید میری دا کر دے میوے بھریا. اللہ تعالیٰ اس ذکر کے صدقے وہ جو ہمارے دل مر چکے ہیں, وہ جو ہماری روحیں مر چکی ہیں ان کو زندگی عطا کرے. وہ جو قرآن کریم کے اندر سورہ بقرہ کا پورا واقعہ درج کیا گیا ہے کہ گائے کا جو ہے اس کو ذبح کیا جائے, اس کا ٹکڑا لایا جائے, اس کو پھر اس شخص جو میت تھی اس کے ساتھ لگایا جائے تو وہ زندہ ہو جائے گا. میری دانست کے اندر ذکر کربلا وہی ذکر ہے کہ جس کو اگر کسی محفل کے اندر کسی مجلس میں کہیں پر کیا جائے تو اس سے مردہ دلوں کو زندگی ملتی ہے, مردہ روحوں کے اندر زندگی کی لہر دوڑ جاتی ہے, وہ جو حوصلے پست ہونے لگتے ہیں وہ بام عروج کو پہنچنے لگتے ہیں. اور پھر میں نے آپ کے سامنے سورہ کوثر کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمائی, بہت سے اس کے تراجم ہوئے, امت کی کثرت کہا گیا, جنت کی ایک نہر سے اس کو تشبیہ دی گئی, جنت کے ایک حوض کے ساتھ اس کو جو ہے وہ منطبق کیا گیا, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق شفاعت کو اس سے منسوب کیا گیا, مقام محمود کو اس سے منسوب کیا گیا, سفر معراج کو اس سے منسوب کیا گیا, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سید العالمین ہونے کے ساتھ اس کو نسبت ملی, اس کو حضور کی امت کی کثرت کے ساتھ نسبت ملی, اس کو قرآن کریم کے اعجاز اور تمام کتابوں کی سرداری کے ساتھ تطبیق کی گئی اس کی, اور اس کی زمین کو تمام جتنی بھی روئے زمین ہے اس کو امت محمدیہ علیہ صاحب صلات کے لیے جیسے مسلح بنا دیا گیا, اس کے ساتھ اس کوثر کو تشبیہ دی گئی. اور پھر اس کے بعد
کیا کیا اس امت پر کرم کیے گئے کہ یہ نیت کرتی ہیں, اللہ فرشتوں کو حکم دیتا ہے ان کا ثواب لکھنا شروع کر دو, اور فرشتے ثواب لکھنا شروع کر دیتے ہیں, مگر گناہ کا ارادہ کر لیں تو جب تک گناہ کریں نا تب تک گناہ لکھا نہیں جاتا. اس کو اللہ تعالیٰ نے کوثر کے زمرے میں شامل کر کے مومنین کو خوشخبری سنا دی, ماہ رمضان عطا کر دیا, لیلۃ القدر عطا کر دی, بابرکت ساعتیں عطا کر دی, اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس امت پر اتنا کرم کیا کہ یہ امت گناہ کرتی ہے مگر اس کے چہرے نہیں بدلے جاتے. پہلی امتوں میں کیا ہوتا تھا, لوگ گناہ کرتے تھے, کسی کو بندر کسی کو سور بنا دیا جاتا تھا, چہرے سیاہ ہو جاتے تھے, آسمان سے پتھروں کی بارش ہوتی تھی, مگر اب ہم ہمارے اندر کون سا گناہ ایسا ہے کہ جو موجود نہیں, مگر ہم اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کا کبھی بھی شکر ادا نہیں کر سکتے جو اپنے حبیب کے صدقے, ات یار نو ماردا یار دمو, اس ود دہا مکھڑے والے کے صدقے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کی امت سے وعدہ کر لیا کہ میں تمہارے اوپر اجتماعی عذاب نہیں لاؤں گا اور میں تمہارے چہرے نہیں بدلوں گا. پھر دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسا وظیفہ عطا کر دیا, درود و سلام جیسا, نماز روزہ حج زکوٰۃ تسبیح خیرات کچھ بھی کر لیں, یقین نہیں کہ قبول ہوگا یا نہیں ہوگا. کہیں کمی رہ گئی اخلاص کے اندر تو وہ گندے کپڑے کی طرح نماز لپیٹ کر منہ پر مار دی جائے گی, روزوں کے اندر اخلاص میں کمی رہ گئی وہ قبول نہیں ہوں گے, حج کرنے کے لیے جائیں اگر اس میں کمی رہ گئی وہ قبول نہیں ہوگا. مگر ایک بندہ جب کہتا ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم, تو اللہ تعالیٰ کتنا ہی گناہگار پڑھے, کتنا ہی فاسق و فاجر پڑھے, کتنا ہی منافق پڑھے, کتنا ہی دوغلا پڑھے, کتنا ہی دھوکے باز پڑھے, اللہ تعالیٰ اس کا درود پڑا ہوا قبول فرماتے ہیں. اللہ نے ایک ایسی عبادت دے دی جو قطعی القبول ہے, اور ان سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں عطا کر دی. آج یہی میرا موضوع ہے, اور اس آل نے کیا کیا جس کے بارے میں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں نے سنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے کہ اے لوگو, میں تمہارے درمیان ایسی چیزیں چھوڑ رہا ہوں کہ اگر تم انہیں پکڑے رکھو گے تو ہرگز گمراہ نہ ہوگے, اور ان میں سے ایک اللہ تعالیٰ کی کتاب اور دوسری چیز میرے گھر والے ہیں, اطرتی اہل بیتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اطرت کو اور اپنی آل کو ہمارے درمیان وہ بھاری چیز ارشاد فرمایا, جس کو ایک اور حدیث میں میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ کشتی نوح کی طرح ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں اور فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, میرے اہل بیت کی مثال حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کسی ہے, جو اس میں سوار ہو گیا وہ نجات پا گیا, اور جو اس سے پیچھے رہ گیا وہ غرق ہو گیا. اور سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے اہل بیت کی مثال حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی ہے, جو اس میں سوار ہو گیا وہ نجات پا گیا, اور جو اس سے پیچھے رہ گیا وہ غرق ہو گیا, اور آخری زمانے میں جو ہمیں اہل بیت کو قتل کرے گا گویا وہ دجال کے ساتھ مل کر قتال کرنے والوں میں ہوگا. اب آپ خود دیکھ لیجئے کہ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ انڈیکیشنز ہیں جن کے ساتھ جڑنا میرے اور آپ کے لیے نجات کا باعث قرار دے دیا گیا. اور آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, سیدات النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ اولاد جس کو میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کبھی اپنے سینہ اطہر پر لٹائیں, کبھی اپنے کاندھوں پر بٹھائیں, کبھی جن کے لیے رکوع طویل کر دیں, کبھی سجدہ طویل کر دیں, کبھی سجدے میں وہ پشت انور پر سوار ہو جائیں, کبھی میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کھڑے ہوں تو ان کو ساتھ گود میں لے لیں, سجدے میں جائیں تو ساتھ بٹھا لیں, وہ پشت پر سوار ہو جائیں تو 72 تسبیحات کا اضافہ فرما دیں. یہ وہ آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جن کو میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اپنے لعاب دہن کی گھٹی دیتے ہیں.
ہیں جن کو میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام جنت سے منگائے ہوئے جوڑے پہناتے ہیں، جن کو میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام جنت میں محفوظ کیے گئے نام رکھتے ہیں، حسن اور حسین، اور پھر حسنین کریمین علیہ السلام کو آپ کے بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ حسن مجھ سے ہے، میں حسن سے ہوں، اے اللہ جو اس سے محبت کرے تو اس سے محبت کر، اور اے اللہ جو اس سے محبت کرے گا وہ میرا بھی محبوب ہوگا تیرا بھی محبوب ہوگا، یہ طے کر دیا، یہ اصول بنا دیا، قاعدہ قانون ضابطہ بنا دیا اہل محبت کے لیے کہ حسن مجھ سے ہے، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں، اور جو اس سے محبت کرے گا گویا وہ مجھ سے محبت کرے گا، اور جو مجھ سے محبت کرے گا گویا وہ اللہ رب الکریم سے محبت کرے گا، اور جو اس سے بغض رکھے گا وہ مجھ سے بغض رکھے گا، اور جو مجھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض رکھے گا گویا وہ اللہ رب الکریم سے بغض رکھے گا۔ یہی وجہ تھی کہ آپ نے آپ کے بچپن کے اندر ہی جب ارشاد فرما دیا کہ 61 ہجری ماہ محرم الحرام کے اندر وہ واقعہ رونما ہوگا جس کے بارے میں آگے چل کر میں بات کروں گی، تو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 61 ہجری کی آمد سے پناہ مانگا کرتے تھے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ دور دیکھیں کہ جنہوں نے دوش مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سواریاں کی تھیں ان کو گھوڑوں کی بے کجاوا زینوں سے گرایا جائے، ان مخدرات عصمت کو سیدہ زینب سلام اللہ علیہا جو آپ کے کاندھے مبارک پر سوار ہوا کرتی، آپ کی پشت انور پر سوار ہوا کرتی، جن کو آپ چوما کرتے وقت وصال، جن کو اپنے سینے سے لگایا، جن کو پیار کیا، ان کو بے کجاوا اونٹوں پر پابر رسن کر کے کوفہ کے اندر لے جایا گیا، دمشق کے بازاروں سے گزارا گیا، یزید ابن زیاد کے درباروں میں لے جایا گیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ یہ تمام دیکھیں، یہ کیوں، یہ کون لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ جن سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے، یہ کون لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربا، تو آج ہم یہ پوچھتے ہیں، اور کچھ لوگ تو بڑی محبت سے، بہت سادہ لوگ ہیں وہ تو بڑی اپنی سادگی میں پوچھتے ہیں، جن کو واقعی نہیں معلوم کہ دین کیا ہے، دین ایک کل کا نام ہے، ان کو میں بتاتی ہوں دین کچھ کی شرح اہل حق سے سمجھیے، دین صرف عبادات کا نام نہیں ہے کہ چرچ میں چلے گئے چند وقتوں کے لیے، کچھ گھنٹوں کے لیے کچھ عبادت کر لی دین ہو گیا، نہیں، چرچ کے باہر بھی دین ہے، دین صرف خانہ کعبہ کے اندر جا کر کعبہ کے پھیرے لینے کا نام نہیں، کعبہ کے پھیرے تو وہ بھی لے رہے تھے جنہوں نے ماہ محرم الحرام میں امام علی مقام علیہ السلام کو شہید کرنے کے لیے اپنے احرام کے اندر خنجر چھپا رکھے تھے۔ دین اس کا نام نہیں ہے، دین ایک کل ہے جس کے اندر صرف 10% عبادات ہیں، مور دین 90% اس کے اندر معاملات ہیں، حسن اخلاق ہے، حسن کردار ہے، تقویٰ ہے، طہارت ہے، ہمسایوں کے سلوک ہیں، رشتوں کا احترام ہے، ایک دوسرے کا خیال ہے، معاشرت ہے، معیشت ہے، لین دین ہے، اور میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں وہ دین عطا کیا کہ جس کے اندر اگر کسی کا لین دین کے اندر کوئی فیئر ہے تو فرمایا وہ آدھا ولی ہے۔ آج ہم سود بھی لیتے ہیں، آج ہم غبن بھی کرتے ہیں، آج دوسروں کا حق کرنے والے دو مختلف طرح کے گروہ ہیں، قرآن نے جن کو کہا فصل لی ربی کا ونہر، یہ وہ ہیں، ایک جو حد فاصل کھینچی گئی، ایک طرف یزیدی ہیں، ایک طرف کوفی ہیں، ایک طرف خط لکھ کے بلانے والے ہیں، دوسری طرف سیدنا علی اکبر علیہ السلام یوم عاشور فجر کی نماز کے لیے اذان کہنے والے ہیں، ان کی بھی اذان ہوتی ہے، ان کی بھی اذان ہوتی ہے، مگر اہل حق کون ہیں؟ امام علی مقام علیہ السلام ہے۔ دین جن کے بچانے کے معاملات کا نہیں پتا تھا، اس نے معاملات میں نعوذ باللہ وہ کمزور تھے، مورخ کا قلم توڑ دیا، اس کا منہ بند کر دیا، اور سیاست کی وہ اعلیٰ مثال قائم کر دی کہ پہلے خطوط کے ذریعے، پھر وفود کے ذریعے، پھر اپنے سفیر کے ذریعے پیغامات بھیج کر، اور یہ اتمام حجت کر لیا کہ وہ جو کم و بیش 18,000 یا 25,000 وعدہ کر چکے تھے، اعلان کر چکے تھے کہ اے امام علی مقام علیہ السلام ہم آپ کے ساتھ ہیں، آج ان کی محبت کو بھی آزما لیا جائے، آج وہ جو فصل لی ربی کا ون ہر ہے اس کے پیغام کو نافذ کر لیا جائے۔ اور پھر مسلم بن عقیل علیہ السلام امام علی مقام علیہ السلام کے سفیر پر قربان جائیے، جن کی استقامت کیا ہے کہ وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، وہ اذان
کہی جاتی ہے, امامت کرائی جاتی ہے, آپ جماعت کرواتے ہیں, مگر جب آپ سلام پھیرتے ہیں تو سوائے آپ کے دو کمسن شہزادوں محمد اور عبداللہ کے کوئی آپ کے پیچھے نہیں, محمد اور ابراہیم ان کے علاوہ کوئی آپ کے پیچھے نہیں ہوتا. کوفی مزاج کیا ہے؟ آج اس لیے ہم اس یاد کو زندہ کرتے ہیں. قرآن نے جو جس نماز قائم کرنے کا حکم دیا, آج ہم اس نماز کی یاد تازہ کرتے ہیں. قرآن نے کس قربانی کی بات کی کہ پہلے اپنے علی اکبر کو قربان کیا, اپنے علی اصغر کو قربان کیا, اون محمد کو قربان کیا, اپنے عباس علمدار علیہ السلام کو قربان کیا, ان تمام کی قربانیوں کے بعد, اپنے تمام خانوادے کو قربان کرنے کے بعد جب اپنی قربانی پیش کی تو پھر اس کے بعد جانتے تھے کہ اب صرف بیمار کربلا سیدنا امام سجاد امام زین العابدین علیہ السلام بچے ہیں. اللہ کی مشیت ہے, ایک امام کو بچانا ہے اور اس کے ساتھ صرف مخدرات عصمت ہیں, صرف بچیاں ہیں, صرف عورتیں ہیں, صرف بہنیں ہیں, صرف ہماری بیویاں ہیں, مگر ان کو اللہ کے سپرد کر کے یہ قربانی بھی دے ڈالی. کیوں؟ جانتے تھے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یہ قربانی ہے جو آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مانگی گئی ہے, یہ وہ خون ہے جو اسلام کی بنیادوں کے اندر جب تک نہ جائے گا تب تک بنا الہ الا است حسین نہیں ہو سکے گا. اور پھر انہی قربانیوں پر بات ختم نہیں ہوئی. وہ جو مکہ کی گلیوں کے موڑوں پر کھڑے ہو کر عبداللہ ابن ابی, وہ جو عقبہ بن ابی معیط, وہ جو آس بن وائل, وہ جو ابو لہب اور ابو جہل میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اب تر کا نعوذ باللہ تانا دیا کرتے تھے, اللہ تعالیٰ نے قاتلین امام علی مقام علیہ السلام کو زمین سے نیست و نابود کر کے آج کے دن تک آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوام بخشا, استحکام بخشا, محبت بخشی. اور سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کا یزید کے دربار کے اندر وہ قول سچ کر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جس نے میرے ولی کی اہانت کی میرا اس کے خلاف کھلا اعلان جنگ ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ایک ولی کیا, وہ جو جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں, وہ جو میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے جگر پارے ہیں, وہ جو آپ کے گلشن کے نونحال تھے, وہ جو آپ کے چہرے کی شبیہیں تھیں, وہ جو آپ کے نور کا پرتو تھا, وہ جو آپ کے خاندان کے نور کی کرنیں تھیں, ان تمام کو کس نے بجھانے کی کوشش کی؟ قرآن بار بار کہتا ہے یہ وہ جاہل, یہ وہ کج فہم, یہ وہ کم عقل ہیں جو چاہتے ہیں کہ اللہ تیرے نور کو بجھا دیں, مگر یہ میرے نور کو نہیں بجھا سکیں گے. کیوں؟ ہم اپنے نور کے اس نورانی کرنوں کو نافذ کر کے رہیں گے, ہم اس کا نور پھیلا کے رہیں گے. اور قرآن کی یہ آیات بار بار آج سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے اس قول کی تصدیق کرتی ہیں جو انہوں نے یزید کو کہا تھا کہ اے یزید, اے بدبخت, اے مکار, اے لعین, تو کیا سمجھتا ہے؟ تو نے اپنی ساری کوششیں کر کے دیکھ لیں, تو نے ہمارے خانوادے کو مٹانے کی پوری کوشش کر لی, تو نے ہر حربا آزما لیا, تو چاہتا ہے کہ تو ہمارے ذکر کو مٹا دے؟ نہیں نہیں, تو ہمارے ذکر کو نہیں مٹا سکے گا. قیامت تک محبان اہل بیت میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے خانوادے کی قربانیوں کا ذکر کرتے رہیں گے, ان سے محبت کشید کرتے رہیں گے, ان سے محبت کے نعرے لگاتے رہیں گے, ان کا ذکر کر کر کے اپنے بچوں کو بتاتے رہیں گے کہ آج ہم کس کی وجہ سے مسلمان ہیں, آج ہم نے اگر کلمہ پڑھا تو کیوں پڑھا ہے, آج کن کے احسان کے مرہون منت ہم سب اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں. وہی ہیں کربلا والے جنہوں نے حق کو نافذ کیا, جنہوں نے تمام تر مشکلات کے باوجود, تمام صعوبتوں کے باوجود, تمام سختیوں کے باوجود اپنے گھروں کو چھوڑ دیا. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون کی عملی تفسیر بن کر اپنے آرام, اپنے سکون, اپنے شہر, اپنے مال و دولت, اپنے اسباب, اپنے سب کچھ کو چھوڑ کر جنہوں نے گرمی کے اندر, جنہوں نے چلچلاتی دھوپ کے اندر, جنہوں نے تپتے ریگستان پر, جنہوں نے پیاس اور بھوک کے عالم میں اپنا کچھ بھی بچا کے نہیں رکھا, اور وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ کی عملی تفسیر بن کر اللہ نے ان کو جو جو کچھ عطا کیا تھا وہ سب کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا. اس لیے ہم ان کا ذکر کرتے ہیں. بہت سے وہ لوگ جو ان کے ذکر کو آج بھی دبانا چاہتے ہیں وہ سن لیں, میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار یہ چیز ارشاد فرمائی. مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کو آپ نے مخاطب کر کے بار بار جو احادیث ارشاد فرمائیں ان میں سے ایک حدیث آپ کے سامنے رکھتی ہوں.
فرمایا کہ اللہ رب العزت کی قسم کسی شخص کے دل میں ایمان اس وقت تک داخل نہیں ہوگا جب تک میرے اہل بیت سے اللہ تعالیٰ کے لیے اور میری قرابت کی وجہ سے محبت نہ کرے. تو مجھے ایک بات تو بتائیے, جس سے محبت ہوتی ہے کیا اس کا ذکر نہیں کیا جاتا؟ جس سے محبت ہوتی ہے کیا اس کا نام نہیں لیا جاتا؟ اور قرآن تو کہتا ہے کہ اپنی نعمت کا بار بار تذکرہ کرو, اور جب نعمت کے تذکرے کی بات آتی ہے اور سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات. اور اس کے بعد جس نعمت کے بارے میں ہم سے پوچھ ہوگی, سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, وہ ہم اہل بیت کی محبت ہے. قاضی ایاز شفا شریف کے اندر ایک حدیث پاک لے کر آئے ہیں جس کے اندر تین ضابطے مودت کے طے کر دیے میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے. فرما دیا, سب سے پہلی بات, اگر کوئی میرے آل سے محبت کرنے کا دعوے دار ہے تو اس کو تین کام کرنے پڑیں گے. سب سے پہلا کام کیا؟ معرفت آل رسول, جان پہچان قائم کی جائے, بتایا جائے یہ کون تھے, کہاں رہتے تھے, ان کے نام کیا تھے. اور انفارچونیٹلی ابھی ہماری آنے والی نسلوں کو اگر ہم نے اس ذکر کو بار بار کر کے معرفت آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام نہ کیا تو ہمارے بچے, ہماری آنے والی نسلیں نہیں جان پائیں گی یہ کون تھے. پھر اس کے بعد معرفت کے بعد دوسرا کام کیا؟ ایسے کام کیے جائیں کہ ان سے محبت پیدا ہو, اپنے بچوں کے نام ان کے ناموں پہ رکھے جائیں, ان کا ذکر کیا جائے, ان کی قربانیوں کو بار بار دہرایا جائے, ان کے پیغام حق کو نافذ کیا جائے, ان کے جو اقوال تھے اس کو بار بار پڑھا اور پیش کیا جائے, ان کی سیرت اور کردار کو اپنایا جائے. جو حق کے اوپر چلنے کا نظام وہ قائم کر گئے, کبھی اس کے اوپر سمجھوتا نہ کیا جائے, گرے ایریا کی نفی کی جائے. حق دو طرح کا ہوتا ہے, ایک وہ جو آپ کے اوپر ظاہر ہو جائے اور ایک وہ جو آپ کے دل کے اندر ہو. اس کے تین درجے بتائے گئے ایمان کے. پہلا کیا؟ اعلیٰ ترین درجہ, کہ برائی کو اپنی زبان, اپنے ہاتھ, اپنی قوت سے ختم کر دے. دوسرا کیا؟ کہ اپنی صرف زبان سے کہے کہ یہ برائی ہے. اور تیسرا, صرف دل میں برا جانے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہی وہ حق ہے جس کو آج اپنے زبانوں پر لا کر, کم از کم آج زبان پر لا کر وہ اوسط درجہ تو اختیار کر لیں کہ ہم برائی کو برائی کہیں. مگر ہم کیسے کریں گے؟ آج تو وہ حدیث پاک مجھے جگہ جگہ سچ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ جو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انڈیکیٹ کیا تھا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ انسان اس چیز کی پرواہ نہیں کرے گا کہ جو اس کے گھر میں آ رہا ہے وہ حلال ہے یا حرام, وہ صحیح راستے سے آ رہا ہے یا غلط راستے سے. ایمانداری سے کہیے گا, آج الا ماشاء اللہ کیا ہمارے ارد گرد یہی حالات نہیں؟ تو پھر آج ضرورت کس چیز کی ہے کہ ہم معرفت آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس حدیث پاک کا اہتمام کریں, اس پر عمل کا, کہ میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, اپنی اولاد کو تین چیزیں سکھاؤ, میری محبت, میرے اہل بیت کی محبت, اور قرآن قد کی تلاوت اور اس کی تعلیم. تو پھر ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اہل بیت مصطفیٰ کی ایک دن کی محبت پورے سال کی عبادت سے بہتر ہے, اور جو اسی پر فوت ہوا تو وہ جنت میں داخل ہوا. میں تو اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ ثنائے آل محمد کا افتخار ملا, خدا کا شکر یہ اعزاز بار بار ملا. اور عروج و اوج کے سب ممکنہ حوالوں سے نبی کے گھر کو ہر ایک فرد شاہکار ملا, اور جن کے بارے میں سید نفیس الحسینی فرماتے ہیں, جان احمد دل و روح علی مرتضیٰ, سیدہ زاہرہ طیبہ طاہرہ, پھول گلشن حسین و حسن مجتبیٰ, ان سا کوئی نہیں, ان سا کوئی نہیں. آج ہم ان کا ذکر کیوں نہ کریں جن کے بارے میں میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ان کی محبت اپنے اہل و عیال کو سکھاؤ, اپنی اولاد کو سکھاؤ. اور تیسری چیز کیا ارشاد فرمایا؟ نصرت و آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہم ان کی نصرت کیسے کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو ہم ان کا ذکر کریں, پھر اس کے بعد ان کے پیغام کو زندہ کریں, پھر اس کے بعد ان کے پیغام کو, قرآن کہتا ہے قو انفسکم واہلیکم نارا, اپنے اس وجود کے اوپر ان کے پیغام کو نافذ کرو, اپنے آپ کو آگ کے عذاب سے بچاؤ, اپنے اہل و عیال کو آگ کے عذاب سے بچاؤ, کیونکہ یہی وہ نور ہے جس کو قرآن
قرآن نے سراج منیرا کہا، یہی وہ نور ہے جن کو اعلیٰ حضرت نے کہا کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانہ نور کا، یہی وہ نوری گھرانہ ہے جو صراط مستقیم کی عملی تفسیر ہے، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خانوادہ ہے جنہوں نے قرآن کا راستہ اپنایا، حق کا راستہ اپنایا، سنت کا راستہ اپنایا، قربانی کا راستہ اپنایا، اور راہ عظیمت کو اپنا کر جو آج بھی زندہ ہیں، جن کا ذکر زندہ ہے اور جن کا ذکر کوئی دنیا کی طاقت مٹا نہیں سکتی۔ اور میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، سیدنا جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ فرمایا، اے لوگو، جو ہمارے اہل بیت سے بغض رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن یہودیوں کے ساتھ جمع کرے گا۔ تو میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگرچہ وہ نماز روزہ کا پابند ہی کیوں نہ ہو اور اپنے آپ کو مسلمان گمان ہی کیوں نہ کرتا ہو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، اگرچہ وہ نماز روزے کا پابند ہی کیوں نہ ہو اور اپنے آپ کو مسلمان ہی کیوں نہ کہتا ہو، خود کو اے لوگو یہ لبادہ اوڑھ کر اس نے اپنے خون کو مباح کیا۔ یہ کوفیانہ رویہ ہمیں انڈیکیٹ کرنا ہے، اپنی صفوں کے اندر سے زراری ٹولے کو ہم نے پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے، اور اگر منافقت کی کوئی رمق میرے یا آپ کے اندر آ گئی ہے، اس ذکر کی برکت سے اللہ رب الکریم اپنے فضل سے اس کو ختم فرما دے گا۔ اور میں پیر نصیر الدین نصیر رحمہ اللہ کے ان الفاظ کے ساتھ اپنی گفتگو کو ختم کر کے سمیٹتی ہوں، وہ فرماتے ہیں، مفتی عشق کا فتویٰ ہے کہ بے نسبت تام، یہ نمازیں، یہ وظیفے، یہ سجود اور قیام، روزہ و حج و تسابیح، درود اور سلام، عین ممکن ہے نہ مقبول ہوں بے حب امام، اور خواہ میری یہ فراست ہے کہ نادانی ہے، حب اولاد علی شرط مسلمانی ہے۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آل، سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی آل، وہ جو چادر تطہیر میں لیا، وہ جو آیا مباہلہ کے لیے نکلے، وہ جن کو فرمایا کہ جس نے میرے حسین سے محبت کی گویا اس نے مجھ سے محبت کی، ان سے محبت ایمان کی بنیاد ہے، ایمان کی اساس ہے، ایمان کی کسوٹی ہے، ایمان کا پیمانہ ہے، یہی پیرامیٹر ہے جس کے اوپر ہم حق اور باطل کو پرکھ سکتے ہیں، اور یہی وہ پیرامیٹر ہے جس کے اوپر ہم اپنی محبتوں کو پرکھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میرا، آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اعلیٰ حضرت کے سلام کے ان الفاظ کے ساتھ آج میں اپنی گفتگو کو یہاں ختم کروں گی، کل انشاءاللہ العزیز بشرط زندگی بشرط خیریت یکم محرم الحرام کو میں آپ سب کے سامنے اسی وقت حاضر ہوں گی اس ذکر کربلا کے ساتھ، مگر آج کی رات جو یکم محرم الحرام کی رات ہے، بزرگان دین کا جو معمول تھا وہ آپ کو بتائے دیتی ہوں۔ فرماتے ہیں کہ 8 رکعت ہر روز 10 محرم الحرام تک جو شخص 2 سلام کے ساتھ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ کے اولیاء اور بالخصوص شہدائے کربلا اور بالخصوص امام علی مقام علیہ السلام کا ان سے وعدہ ہے کہ وہ جب تک ان اس شخص کی شفاعت نہیں کر لیں گے تب تک وہ خود جنت میں نہیں جائیں گے۔ اور وہ 2 8 نفل کیسے پڑھنے ہیں؟ 4 4 کر کے۔ میں اپنی بہنوں کے لیے دہرا رہی ہوں کہ 1 سلام کے ساتھ 4 رکعت اور ہر رکعت کے اندر 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا، آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اس کا ثواب آپ نے ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً سید العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پنجتن پاک اور شہدائے کربلا کے نام اور اصحاب کربلا کے نام، ان کا ثواب ایصال کرنا ہے انشاءاللہ۔ سیدہ کائنات جو خاتون جنت ہیں، اور جو سیدنا حسنین کریمین علیہ السلام جو نوجوانان جنت کے سردار ہیں، وہ اپنا وعدہ پورا کریں گے۔ پارہائے صحف، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، پارہائے صحف غنچہائے قدس، اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام، اور خون خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر۔ اور استاد محترم جسٹس ریٹائرڈ نذیر احمد غازی صاحب نے یہاں جو ترمیم کی ہے وہ اپنی جگہ ایک خوبصورت رنگ رکھتی ہے۔ وہ فرماتے ہیں، نور خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر، ان کی بے لوث طینت پہ لاکھوں سلام، اور آب تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاض
نجابت پہ لاکھوں سلام. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو اہل بیت اطہار کی محبت عطا فرمائے. اور ان شانیہ کا حول ابتر کی شان ہے جن کی اللہ اس ذکر کے ساتھ جوڑ کر مجھے آپ کو ہم سب کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وما علی الا البلاغ.